السلام علیکم، یہ رومانیہ روڈ پہ جو انسیڈنٹ ہوا تھا نا، سلنڈر پھٹنے کا کہہ رہے ہیں، یہ بلڈنگ ایسے تباہ ہوئی ہے، اس کا پرسوں شب غالباً ہفتے والے دن ہوا ہے، تین بندے اس کے اندر ایکسپائر ہو گئے ہیں، یہ رومانیہ روڈ پہ ابھی تک اس کا ملبہ ویسے کا ویسے ہی پڑا ہوا ہے. ہاں جی کی ہے آؤ آپ ہی لکھیں گے.